पिछले 25 सालों में होने वाला ये बदतरीन फ़िज़ाई हादसा है। इतने सारे लोग जो इस दुनिया से चले गए, उनके घरों में अफ़सोस की फ़िज़ा है। उड़ान भरने के चंद सेकंड्स के बाद तैयारा फ़ज़ा में बुलंद ही नहीं हो सका। इस तैयारे में कुछ भी ठीक काम नहीं कर रहा, एसी भी नहीं चल रहे हैं, लाइट्स भी ठीक से काम नहीं कर रही हैं, जो एंटरटेनमेंट का सिस्टम है, जो स्क्रीन लगी होती है उसके बटन्स भी काम नहीं कर रहे, रिमोट के बटन्स काम नहीं कर रहे हैं। भारतीय गुजरात के शहर अहमदाबाद में एक बहुत ही भयानक हादसा पेश आया है। बोइंग 787 उड़ान भरने के कुछ ही सेकंड्स के बाद एक रिहायशी इलाके में मेडिकल हॉस्टल के ऊपर गिरकर तबाह हो गया। इस तैयारे में कितने लोग सवार थे, हॉस्टल पर गिरने के बाद आबादी को और वहां रहने वालों को कितना नुकसान पहुंचा, क्या वजह सामने आई है कि ये इतना भयानक हादसा पेश आया। और एक अहम बात, इस तैयारे में मौजूद जितने मुसाफिर थे उनमें से एक शख्स मौजज़ाना तौर पर बच गया है। उसने क्या बताया और क्या अब तक तफसीलात सामने आ चुकी हैं, ये मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। इस वक्त अगर आप भारतीय मीडिया देखें तो हर तरफ यही टॉप न्यूज़ चल रही है, लोग सोगवार हैं। बहुत ही अफसोस का वाक़या है कि इतने सारे लोग जो इस दुनिया से चले गए, उनके घरों में अफसोस की फ़िज़ा है, लोग सोगवार हैं। और ये बहुत ही एक भयानक चीज़ सामने आ रही है कि हुआ क्या होगा। इतना हौलनाक हादसा पेश आया और उड़ान भरने के चंद सेकंड्स के बाद तैयारा फ़ज़ा में बुलंद ही नहीं हो सका। आप देख सकते हैं कि स्ट्रगल कर रहा है तैयारा और वो गिरकर तबाह हो गया। जो इंडियन मीडिया है इस वक्त इसको कह रहा है 59 सेकंड्स ऑफ हॉरर, यानी कि 1 मिनट से भी कम वक्त में इतने सारे लोग इस जहाने फ़ानी से चले गए। जो तफसीलात हम तक पहुंची हैं भारतीय मीडिया से भी, भारतीय जर्नलिस्ट हैं उनके तवज्जुह से भी, वो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। दोपहर में न्यूज़ आ गई थी लेकिन उस वक्त बहुत अर्ली था, कोई तफसीलात सामने नहीं आ रही थी। अभी काफ़ी सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, वो आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। जी, ये बोइंग 787 ड्रीम लाइनर्स का तैयारा था। इसको AI-171 का नाम दिया गया था, यानी ये इसका फ्लाइट नंबर था। इसमें कुल 242 लोग सवार थे, जिसमें क्रू मेंबर्स भी थे। 160 के करीब भारतीय थे, 53 बरतानवी शहरी मौजूद थे, कनाडा और पुर्तगाल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी मौजूद थे। और इस तैयारे ने 1:49 पर टेक ऑफ किया और टेक ऑफ करने के 30 सेकंड्स के बाद ही कंट्रोल टावर के ज़रिए से राबता बहाल होता है और मेडे की कॉल दे दी जाती है। आपको पता है कि मेडे की कॉल का मतलब है ये आखिरी कॉल होती है कि अब कुछ सुझाई नहीं दे रहा, मामलात जो है हाथ से निकल चुके हैं, बहुत शदीद इमरजेंसी है। उसके बाद कंट्रोल टावर की जानिब से बहुत कोशिशें की जाती हैं कि राबता बहाल हो सके, पायलट से बात की जा सके, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। दूसरी जानिब से मुकम्मल खामोशी का पैगाम आता है, परेशान हो जाता है अमला भी, कंट्रोल टावर वाले भी। और फिर एक ज़ोरदार धमाका सुना जाता है जिसके बारे में ऐनी शाहिदीन ने भी बताया कि उन्होंने क्या देखा है। और जहाज़ गिरकर तबाह हो जाता है। और जहाज़ जिस जगह पर गिरता है वो मेडिकल हॉस्टल है। उस वक्त खाने का वक्त होता है। वैसे ही लगी हुई फुटेजेस जो भारतीय मीडिया दिखा रहा है कि टेबल लगी हुई है, लोग खाने के लिए बैठे हैं। ज़ाहिर बात है वो ट्रेनी डॉक्टर्स होंगे या पढ़ रहे होंगे, वो तमाम लोग भी इस हादसे का शिकार हो जाते हैं। बहुत से ज़ख्मियों को अस्पताल ले जाया जाता है जो कि हॉस्टल में मौजूद थे, लेकिन तैयारे में मौजूद लोग इस जहाने फ़ानी से कूच कर जाते हैं। और मौजज़ाना तौर पर एक शख्स जिसकी सीट 11A बताई जा रही है, वो इस तैयारे से इमरजेंसी गेट के ज़रिए से निकल आता है। वो भांप लेता है कि सूरत हाल क्या है, इमरजेंसी गेट से बाहर की तरफ छलांग लगाता है और ज़ख्मों में चूर होता है, जिसको अस्पताल ले जाया जाता है। उसकी फुटेज भी भारतीय मीडिया ने जारी कर दी है, लेकिन अभी तक उसने कुछ बताया नहीं है, उसकी शनाख्त भी अभी तक नहीं पता चल सकी। और अगर इस हादसे के मुतालिक ये बात करें कि क्या हुआ था, तो कोई इस वक्त मुसद्दिका चीज़ सामने नहीं आ रही है। एक थ्योरी है, बल्कि एक से ज़्यादा थ्योरीज हैं जिस पर बात की जा रही है। और कहा जा रहा है कि कोई टेक्निकल प्रॉब्लम एकदम से आया, क्योंकि उस वक्त तक तैयारा उड़ान नहीं भरता है जब तक टेक्निकली हर चीज़ ठीक ना हो। फिर कहा जा रहा है कि कोई परिंदा टकरा सकता है। और चूँकि नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है तो ये लंबी उड़ान भरने वाला था। ये तैयारा अहमदाबाद से जा रहा था लंदन,
اور فیول جو ہے مکمل موجود تھا، اس میں ریزرو فیول بھی ہوتا ہے جس کے باعث آگ زیادہ لگی، تباہی بہت زیادہ پھیلی۔ اس کے جو پائلٹ تھے ان کا نام بھی اب سامنے آ گیا ہے، پہلے نہیں آ رہا تھا، سنیل سمروال ان کا نام بتایا جا رہا ہے، اور یہ 8,000 گھنٹوں سے زائد کے تجربہ کار پائلٹ تھے، اور ایسا بھی نہیں تھا کہ کوئی نا تجربہ کار تھے یا جن کو معلوم نہیں تھا کیسے ڈیل کرتے ہیں۔ لیکن فوٹیج میں اگر آپ دیکھیں تو طیارہ جب آپ کبھی سفر کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا پلین اس طرح سے ٹیک آف کرتا ہے، ایسے ٹیک آف نہیں کرتا۔ طیارے کو دیکھا جا رہا ہے کہ وہ یوں ہے، اوپر جانے کی کوشش کر رہا ہے لیکن فضا میں بلند ہی نہیں ہو پا رہا ہے، اور یہ تمام حادثہ 59 سیکنڈز لیس دین 1 منٹ میں پیش آیا، اور اتنے سارے لوگ اس دنیا سے چلے گئے۔ لوگ کچھ کانسپریسی تھیوری پر بھی کام کریں، اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو کسی بھی سچویشن کو کانسپریسی کی طرف لے جاتے ہیں، لیکن اتنا افسوسناک واقعہ ہے۔ میں بھی دیکھ رہی تھی سوشل میڈیا پر ہمارے تمام پاکستانی بہن بھائی افسوس کا اظہار کر رہے ہیں کہ انسانی جانیں چلی گئیں، یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ اب اندر کیا ہوا تھا، کیا کہانی تھی، وہ تو بلیک باکس ملے گا، اس میں جو تفصیلات سامنے آئیں گی، انویسٹیگیشن جو کی جائے گی وہ سامنے آئے گی تو پتہ چلے گا۔ لیکن اینی شاہدین جو بتاتے ہیں وہ بھی آپ سے شیئر میں کرتی چلی جاتی ہوں، جو وہاں پر لوگوں نے دیکھا، جو موجود تھے، کیا دیکھا وہ بھی آپ سے شیئر کرتی جاتی ہوں۔ اور یہاں ایک سیاسی شخصیت بھی جن کی سیٹ نمبر 12 بتایا جا رہا ہے، وجے روپانی، گجرات کے ایکس سی ایم ہیں، وہ بھی طیارے میں موجود تھے، وہ بھی اس حادثے کا شکار ہو گئے۔ اب یہ جو طیارے ہوتے ہیں ان کو بڑا محفوظ سمجھا جاتا ہے، بہت کم یہ حادثات کا شکار ہوتے ہیں۔ ایک ویڈیو آپ نے دیکھا ہوگا سرکولیٹ کر رہی ہے، یہ طیارہ جو کہ دلی سے احمد آباد آیا تھا اور احمد آباد سے اس کو آگے لنڈن جانا تھا، اور 2 گھنٹے پہلے ہی یہ وہاں پہنچا تھا۔ تو ایک مسافر جو کہ دلی سے احمد آباد پہنچا تھا، اس نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی تھی جو اس وقت سوشل میڈیا پر آپ دیکھ رہے ہوں گے، جس میں وہ بتا رہا ہے کہ اس طیارے میں کچھ بھی ٹھیک کام نہیں کر رہا، اے سی بھی نہیں چل رہے ہیں، لائٹس بھی ٹھیک سے کام نہیں کر رہی ہیں، جو انٹرٹینمنٹ کا سسٹم ہے، جو اسکرین لگی ہوتی ہے اس کے بٹنز بھی کام نہیں کر رہے، ریموٹ کے بٹنز کام نہیں کر رہے ہیں، میں کیبن کرو سے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، کوئی میری بات نہیں سن رہا۔ تو یہ ویڈیو بھی بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے، اور ان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر ادارے کوئی انویسٹیگیشن میں مجھ سے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میں اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو یہ شخص جو ہیں ان سے پتہ نہیں اب بھارتی اتھارٹیز رابطہ کرتی ہیں یعنی بہرحال یہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے، اور پھر وہ برا بھلا بھی کہہ رہا ہے انڈین ایئر لائن کو، ایئر انڈیا کا یہ جو طیارہ تھا۔ شروع میں یہ کہا جا رہا تھا ایک خاتون مسافر بچ نکلی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، ایک حضرت ہیں جو اس میں بچے ہیں، اور وہ بھی ابھی ظاہری بات ہے کیا ٹراما ہوگا، کیا کچھ انہوں نے دیکھا، کیا ہوا، وہ بعد میں تفصیلات سامنے آئیں گی۔ تو یہ تمام تر وہ تفصیلات ہیں جو اب تک سامنے آئی ہیں۔ بھارتی میڈیا بھی حیران ہے، ایکسپرٹ بھی اس پر بات کریں کہ آخر ہوا کیا ہوگا اس واقعے میں۔ بار بار وہ فوٹیج دکھائی جا رہی ہے، چلائی جا رہی ہے، جس میں طیارہ اڑان بھر رہا ہے۔ اب کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا تھا، ابھی معمہ بنا ہوا ہے۔ بہرحال یہ ضرور بھارت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پچھلے 25 سالوں میں ہونے والا یہ بدترین فضائی حادثہ ہے، اور ابھی دیکھیں اس میں چونکہ برطانیہ کے شہری بھی کافی تعداد میں موجود تھے، تو وہ حکومت بھی حرکت میں آئی ہے، وہ بھی چاہے گی کہ انویسٹیگیشن ہو۔ اور بلیک باکس وہ ہوتا ہے جس میں ساری کنورسیشن، ساری چیزیں ریکارڈ ہو جاتی ہیں، اس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، اس پر کوڈز لگے ہوتے ہیں، وہ ایک بڑا ٹیکنیکل پروسیس ہے جس کو مکمل ہونے میں کافی وقت بھی لگ سکتا ہے۔ لیکن یہ ایک بدقسمت طیارہ تھا جس کو آج پہنچنا تھا احمد آباد سے لنڈن، لیکن وہ احمد آباد میں ہی گر کر تباہ ہوا، اور ایک شخص کے علاوہ باقی تمام لوگ اس دنیا سے چلے گئے۔ اور یہ اس زندگی کی حقیقت ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ اگلی سانس ہمیں آنی بھی ہے یا نہیں آنی، تو ہمیں ان چیزوں سے تھوڑا سا اپنے اعمال کی جانب بھی نظر کرنی چاہیے کہ زندگی کا کچھ نہیں پتا، اور ہم پتہ نہیں کن کن جھنجھٹوں میں لگے رہتے ہیں۔ وہ افراد جو ہاسٹل میں موجود تھے، میڈیکل کے اسٹوڈنٹس تھے، وہ وہاں پر کھانا کھانے کے لیے موجود تھے، اور کسی کے منہ میں نوالا بھی نہیں جا سکا ہوگا، اور وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ تو اللہ کی طرف سے ہمیں ریمائنڈر دیے جاتے ہیں، لیکن ہم انسان پھر دنیا کے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ دنیا کے کام ضرور کیجیے، لیکن آخرت کا سامان بھی اپنے ساتھ ضرور رکھیے، کیونکہ یہ جو یہاں کے کیے ہوئے اعمال ہیں آخرت میں ہمارے کام بھی آنے ہیں، اور آخرت میں ہمارے لیے عذاب بھی بن سکتے ہیں۔ ابھی مزید انویسٹیگیشن جاری رہے گی، اور جو جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ رکھوں گی، اور یہی کہنا چاہوں گی کہ جو لوگ اس دنیا سے گئے ہیں ان کے جانے پر سیاست اور کانسپریسی تھیوری اور اس طرح کی چیزوں سے گریز کیا جائے، کیونکہ انسانی جانوں کا چلا جانا بہت ہی تکلیف کا باعث ہوتا ہے، اور وہ گھرانے جن کے یہ لوگ تھے جو چلے گئے ان کے لیے کتنا تکلیف کا باعث ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بشرط زندگی ملاقات ہوگی، مزید تفصیلات کے ساتھ، مزید جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی ان کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔